अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह से सवाल किया गया, अगर कोई शख्स हमसे अपने लिए दुआ के लिए कहे तो हमें क्या करना चाहिए? तो हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब कोई शख्स आपसे दुआ के लिए कहे तो एक चीज़ पर गौर कर लें कि आपने इसको ये इम्प्रेशन कहाँ से दिया है कि वो आपको दुआ के लिए कहे। इतनी बड़ी जिम्मेदारी आपने अपने ज़िम्मे कैसे लगा ली? कहीं इसमें बनावट तो नहीं है, कहीं इसमें कुछ नकल तो नहीं आ गई? तो मकसद ये है कि कहीं आपने अपने बारे में कोई ऐसा इम्प्रेशन क्रिएट नहीं कर दिया कि आप दुआ करने वाले हो। क्योंकि जो शख्स दुआ के लिए कह रहा है, इसको आप पर यह एतमाद कैसे हुआ वो आपको दुआ के लिए कहे? कहीं आपने अपने आप को गलती से नेक तो मशहूर नहीं कर दिया? उसको कहाँ से मुशाहिदा हो गया? दो तरह के आदमी होते हैं दुआ के लिए कहने वाले। एक वो शख्स होता है कि जिसको इशारा हो गया कि तेरे मसले का हल फलां शख्स के पास है और वो शख्स दुआ करे तो तेरा मसला हल हो जाएगा। इशारा गायबाना तौर पर भी हो सकता है, ख्वाब के ज़रिए भी हो सकता है। इस सिलसिले में एक कहानी सुन लो। एक आदमी दरवेश था, उसका एक दोस्त था जो शादीशुदा था। वो दोस्त सफ़र पर जाने लगा तो उसने सोचा, मैं सफ़र पर जा रहा हूँ, अब मैं अपनी बीवी को कहाँ भेजूँ? उसने सोचा, फलां दरवेश मेरे दोस्त हैं, उनके अमान में छोड़ जाता हूँ, इस तरह मैं बाहर का सफ़र करके वापस आऊँगा। सूफ़ी साहब ने इस औरत से कहा, तू जनान खाने में चली जा। इस तरह वो शख्स सफ़र पर चला गया। वो औरत जनान खाने में रहने लगी और वो सूफ़ी अपनी इबादत गाह में रहा। उसने एक दिन पानी मांगा। उसकी अपनी बीवी के बजाय उस मेहमान खातून ने उसको पानी का गिलास पेश किया। अब सूफ़ी ने उसका हाथ देखा। हाथ के हवाले से अपनी जहनी तौर पर कोई तस्वीर बनाई। लिखने वाले लिखते हैं या कहने वाले कहते हैं कि उसका सारा तकवा और तसव्वुफ का सारा किला जो था वो टूट गया, इस तरह कि वो महरूम हो गया। अब वो चिल्लाने लग गया कि ये क्या हो गया। उस वक्त तो कुछ समझ नहीं आई कि ये सब क्या हो गया, आखिर वाक़या क्या हो गया है। वो बेताब हो गया कि जुगनू उड़ गए, परिंदे उड़ गए, ख्याल चला गया और तसव्वुर खाली हो गया। ख्याल की नेमत से खाली हो जाने के बाद इंसान को समझ आती है कि उसने क्या खो दिया है। अगर मेज़बान के पास खाना ख़त्म हो जाए तो सबसे बुरा आदमी कौन है? मेहमान, क्योंकि अब मेज़बान इससे अवॉइड करेगा। जिस आदमी के पास खाना ख़त्म हो जाए वो मेहमान को पसंद नहीं करेगा। जिसके पास बात ख़त्म हो जाए वो सामे को पसंद नहीं करेगा। जिसके पास जो चीज़ ख़त्म हो जाए वो उसके हासिल करने वाले को पसंद नहीं करेगा। ये उसूल की बात है। दुकान ख़त्म हो गई तो अब गाहक को क्या करना है? गाहक तो फिर मुसीबत है। तो उस सूफ़ी दरवेश ने महसूस किया कि उसका तसव्वुफ कमज़ोर हो गया है, तो फिर वो वहाँ से परेशान होकर निकला उस चीज़ की तलाश में जो खो गई थी, ज़ाया हो गई थी। जहाँ भी गया किसी ने उसको तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। एक मजज़ूब दरवेश उसे मिला। उसने कहा, बात यह है कि आप कोई चीज़ ज़ाया कर बैठे हैं। कहने लगा, मैं बहुत कुछ ज़ाया कर बैठा हूँ। उसने कहा, तुम्हारा इलाज जो है फलां आदमी के पास है, अगर वो दुआ करे तो तेरा मसला हल हो सकता है। वो उस आदमी के पास गया। आगे जाके उसने कोई और ही मंजर देखा। वहाँ देखा कि एक मजज़ूब किस्म का आदमी बैठा है, उसके पास एक छोटा सा खूबसूरत लड़का है। वो उस बच्चे से प्यार करता है और उसके पास शराब का प्याला रखा हुआ है। वो बच्चे को शराब पिलाता है, खुद भी शराब पीता है और उससे प्यार करता है और बोसा भी देता है। वो ये मंजर देख के हैरान रह गया। सूफ़ी ने सोचा, यहाँ से वापस चलो, क्योंकि ये वो आदमी नहीं हो सकता। तब उस आदमी ने सूफ़ी को आवाज़ दी कि बाबा किधर जा रहा है? उसने कहा, मैं आया था किसी और काम से, लेकिन लगता है मैं गलत जगह पर आ गया हूँ। उसने कहा, तू गलत जगह पे नहीं, तू सही जगह पर आ गया है। मैं तेरे लिए दुआ करता हूँ, तेरा मसला हल हो जाएगा। उस बुज़ुर्ग ने दुआ की और मसला हल हो गया। सूफ़ी को अपना कांटेक्ट वापस मिल गया। सूफ़ी साहब ने कहा,
اب ایک اور سوال پیدا ہو گیا ہے۔ سوال اب یہ پیدا ہو گیا ہے کہ یہ کیا ہے؟ جب آپ نے میرا اتنا بڑا مسئلہ حل کر دیا تو محسن ہونے کی حیثیت سے یہ بتائیے کہ یہ کیا ہے جو آپ کر رہے ہیں؟ یہ کیا ہے جو آپ نے میرے ساتھ کر دیا؟ وہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا بڑی آسان سی بات ہے، بات یہ ہے کہ یہ ہے میرا بیٹا اور یہ ہے شربت۔ بچے سے پیار کرتا ہوں کہ میرا بیٹا ہے، اور شربت پی رہا ہوں کہ یہ میری خوراک ہے۔ اس نے کہا یہ سب ایسا کیوں ہے؟ دیکھنے میں تو ایسا لگتا ہے جیسے شراب پی رہے ہیں، اصل میں یہ کیا واقعہ ہے؟ اس نے کہا میں نے یہ سب اس لیے رکھا ہوا ہے کہ کوئی آدمی جاتے ہوئے اپنی بیوی میرے پاس نہ رکھ جائے۔ تو یہ ہیں دعا کے راز۔ اگر آپ نے ویسے مشہور کر رکھا ہے کہ میں صاحب دعا ہوں تو پھر آپ کو توبہ کرنی چاہیے۔ ایسی مشہوری نہیں کرنی چاہیے کہ لوگ کہیں کہ ہمارے لیے دعا کرو۔ اگر جینوئنلی آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ کسی نے دعا کے لیے کہا ہے، صرف فرضی طور پر کہا ہے، تو فرضی طور پر دعا کر دو۔ اس نے بائی دا وے کہا ہے تو اس کے لیے بائی دا وے دعا کر دو۔ جتنا اس شخص کو آپ پر اعتماد ہے، وہ اعتماد دراصل آپ نے کریٹ کیا ہے۔ مثلا یہ کہ ہم تو عاجز ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم یہ شخص اپنا امپریشن دوسروں پر کریٹ کر رہا ہے۔ امپریشن اگر کریٹ کیا ہے تو کبھی غلط نہ کرنا، اس کے لیے آپ کی گرفت ہوگی۔ اب سوال یہ ہے کہ کوئی ہم سے دعا کے لیے کہے تو ہم کیا کریں؟ تم سے دعا کے لیے کیوں کہے گا کوئی؟ سوال یہ ہے اس فلاں شخص کو تو نہیں کہتے دعا کے لیے، اس دوسرے شخص کو تو نہیں کہتے دعا کے لیے، اور تمہیں کیوں کہتے ہیں؟ اگر کوئی امپریشن کریٹ کیا ہوا ہے تو اس کے لیے جواز مہیا کرو۔ ہم کسی سے دعا کے لیے اس وقت کہتے ہیں جب کوئی مسئلہ اتنا تیز ہو جائے کہ ہمیں سمجھ نہ آئے کہ کس سے کہیں۔ مجبور آدمی ہر ایک سے دعا کے لیے کہتا ہے، ہر ایک سے اس لیے کہتا ہے کیونکہ اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ اصل میں کس سے کہنا ہے۔ انسان خدا کی تلاش میں کبھی خانقاہ کے پاس چلا جاتا ہے، تلاش خدا کی بتاتا ہے، اور مسئلہ اس کی صحت کا ہوتا ہے۔ چاہیے کیا؟ شفا۔ گیا کہاں؟ خانقاہ میں، یا کسی بندے کے پاس، یا ڈاکٹر کے پاس، یا حکیم کے پاس۔ گویا کہ تکلیف والا آدمی بلا وجہ بھی آپ سے دعا کے لیے کہہ سکتا ہے۔ جب آپ کو تکلیف ہوتی ہے تو آپ دعا کا سہارا لیتے ہیں، جو کہ دراصل خدا کا سہارا ہے۔ دعا کے لیے کسی کو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا کے لیے درخواست ہے کہ اگر اللہ سے تمہارا تعلق ہے تو تم میرے لیے دعا کرو۔ کسی سے دعا کے لیے کہنا اچھی بات ہے، لیکن دعا گو مشہور ہونے کے لیے جواز چاہیے۔ یہ میری وارننگ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ تم مشہور کر دو کہ تم دعا کرتے ہو۔ باقی جہاں تک دعا کا تعلق ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے دعا کرنے سے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ آدھی زندگی کی مشکل تو دعا سے ہی حل ہو جاتی ہے، باقی کوشش سے ہے۔ اس بات کو آپ یوں کہہ لو کہ زندگی میں دو چیزیں ہیں، ایک کوشش ہے اور ایک نصیب ہے۔ کوشش سے بہت کچھ حاصل ہوتا ہے، لیکن جو بنیادی نصیب ہے یہ دعا کا حصہ ہے۔ دعا کی تاثیر ہے، یہ کوشش سے حاصل نہیں ہوتا۔ کوشش سے آپ کو اچیومنٹ کر لو گے، لیکن دوسرے شخص کا دل مائل ہونا نصیب کی بات ہے۔ سفر کا انجام اچھا ہونا نصیب کی بات ہے۔ اس منزل پر جانے والے کئی مسافر راستے میں رک گئے۔ آفاق کی منزل سے گیا کون سلامت، اسباب لوٹا راہ میں یہاں ہر سفری کا۔ تو کئی لوگ راستے میں رہ گئے۔ تو نصیب جو ہے یہ دعا سے بنتا ہے۔ کامیابی بے شک کوشش سے بنتی ہیں۔ وہ کامیابیاں جو کوشش سے بنتی ہیں بعض اوقات نصیب کے برعکس بھی ہو سکتی ہیں۔ بات سمجھ میں آئی؟ نہیں آئی؟ یہ بہت غور کرنے والی بات ہے کہ ایک آدمی اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا اور کامیاب ہوتے ہی زندگی میں فیل ہو گیا۔ کبھی ایسی مثالیں دیکھی ہیں آپ نے؟ تاریخ عالم میں دیکھا ہوگا اور تاریخ پاکستان میں دیکھا ہوگا کہ مقصد کامیاب ہو گیا اور زندگی ناکام ہو گئی۔ اگر گناہ گار کا مقصد کامیاب ہو جائے تو وہ گناہ گار ہو جاتا ہے، مقصد ناکام ہو جائے تو گناہ سے بچ جاتا ہے۔ چور کا منصوبہ کامیاب ہو جائے تو چور، لیکن وہ زندگی میں فیل ہو جاتا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ہر برائی اگر اچیومنٹ میں کامیاب ہو جائے تو وہ اپنے اصل مدعا میں فیل ہو جاتی ہے۔ لہٰذا ضروری نہیں
کہ ہر کامیابی اصل کامیابی ہو۔ اگر مقصد برا ہو تو کامیابی بہت بری چیز ہے، اگر مقصد اچھا ہے تو ناکامی بھی بہتر ہے۔ تو مدعا یہ ہے کہ مقصد کا انتخاب نہ ہو تو پھر کامیابی اور ناکامی دونوں میننگ لیس ہیں۔ دعا کے ذریعے آپ مقصد کے انتخاب میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو اس بات کی دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ مجھے مقصد کا انتخاب کرنے میں آسانی فرما، یا یہ دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ مجھے کوئی صاحب دعا ملا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت ساری باتیں دعا کے ذریعے بتائی ہیں کہ یہ دعا کیا کرو، مجھ سے یہ چیز مانگا کرو، اسے خوشی ہوتی ہے۔ فرماتا ہے کہ مجھے یہ کہا کرو کہ اہدنا صراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھی راہ دکھا۔ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بتا دیا کہ یہ راہ ان انسانوں کی راہ ہے جن پر اللہ کا انعام ہوا۔ تو گویا کہ جب اللہ مہربان ہو جائے تو انسانوں کی راہ سمجھ آ جاتی ہے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اللہ کی راہ ہو اور کوئی آدمی چلا نہ ہو، آج تک کوئی نہ کوئی ضرور چلا ہوگا۔ ان لوگوں کے نقوش پا دیکھو جو اللہ کی راہ پر چلے ہیں، ان لوگوں کو دیکھو جو اللہ کی راہ پر چل رہے ہیں۔ اگر ان لوگوں کے ساتھ تعلق نہیں ہے تو آپ یہ سمجھ لو کہ اللہ کے راستے کے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ یہ جو کہنا ہے کہ اللہ کو کہ سیدھی راہ دکھا، اصل میں اس کا راستہ دیکھنے والی بات ہے۔ سب سے زیادہ کامیاب راہ بلکہ ایک ہی راہ ہے اللہ کی، اور وہ ہے راستہ جو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جائے، وہی راستہ صحیح ہے، باقی سب راہیں غلط ہیں۔ زندگی میں آپ جو کامیابی حاصل کر رہے ہو یہ میننگ لیس ہو سکتی ہیں۔ شہرت حاصل کرتے ہو یہ دھوکہ دے سکتی ہیں، دولت حاصل کرتے ہو یہ نقصان دہ ہو سکتی ہیں۔ راستہ وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف لے جائے، اور اس راہ پر چلنے والے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ چلیں گے تو صرف وہی راستہ صحیح ہوگا، ورنہ راستہ نہیں ملے گا۔ کہیں ایسا نہ بننا کہ شہرت کے لیے آپ اپنے آپ کو اور حقیقت کو زخمی کر لو۔ دولت اور شہرت کے علاوہ ایک تیسری چیز بھی ہو سکتی ہے۔ تیسری چیز جو ہے اسے کہتے ہیں لذت وجود۔ تو اب 3 چیزیں ہو گئیں، یعنی دولت، شہرت اور لذت وجود نفس۔ ان تینوں میں اگر احتیاط کی جائے اور ان تینوں کو اگر کلمہ پڑھا دیا جائے تو سمجھو کہ آپ کا راستہ آسان ہو گیا۔ یہی 3 مقامات ہیں جہاں سے آپ کو خطرہ ہے، اور چوتھا مقام ہی کوئی نہیں ہے۔ شہرت حاصل کرنے والے کے خیال کی اصلاح کرو، دولت حاصل کرنے والے کی تیز رفتاریوں کو دھیما کرو، اور اپنی لذت وجود کی جو خواہشات ان کو ٹھیک کرو۔ یہ 3 کام آپ کر لو تو آپ کی زندگی کامیاب ہو جائے گی۔ یہ تینوں کام جو ہے نا اکثر ان میں مشکل ہو جاتی ہے انسان کو، اور وہ تینوں ہی سے نقصان اٹھاتا ہے، اور پھر انسان ایسے ہوتا ہے جیسے زخمی پرندہ، نہ وہ اڑنے کے قابل ہے نہ واپس جانے کے قابل ہے۔ تو وہ نہ شکار کے کام آیا اور نہ شکاری کے کام آیا۔ اس لیے یہ دیکھنا چاہیے آپ کیا کر رہے ہیں۔ جب کوئی دعا کے لیے کہے تو آپ دیکھو کہ اس نے کیوں کہا۔ اگر کوئی تعلق کے بغیر دعا کے لیے کہتا ہے تو وہ ایسے ہی سرسری کہہ رہا ہے۔ آپ بھی کہہ دیں کہ اچھا میں دعا کر دوں گا، دعا بھی کر دو کہ یا اللہ بہتری فرما۔ کچھ لوگوں نے ایسا بھی کہا کہ یا اللہ یہ آدمی مجھے نیک سمجھتا ہے اور دعا کے لیے کہتا ہے، تو مجھ کو سچ مچ نیک بنا دے۔ ایک تو یہ مقام ہے، پھر اس کے لیے دعا کرو۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کسی کے لیے دعا کریں اور پھر اللہ تعالیٰ فرمائے کہ تو اس شخص کے لیے دعا کر رہا ہے جو میرا باغی ہے اور میری بات نہیں مانتا۔ تو جب تک وہ اللہ کے ساتھ تعلق نہ بنائے تو اللہ کیسے اس کی بات مانے؟ کوئی شخص ایسا نہیں ہو سکتا جو کسی باغی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کا جواب لا سکے۔ دعا یہ ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ باغیوں کو اطاعت میں لے آئے تاکہ ان کی دعائیں منظور ہو جائیں۔ تو دعا اس شخص کی منظور ہوتی ہے جو تمہاری بغاوت دور کرے اور تمہاری اصلاح احوال کرے تاکہ تم بھی اللہ کی راہ پر چل پڑو، ورنہ یہ رواج بن جائے گا، یہ صرف رسم بن جائے گی اور رواج بن جائے گا کہ باغی کو فیض دیا جائے۔
ऐसा तो हुआ नहीं है आज तक, बागी को फैज़ नहीं मिला आज तक। इस पर ज़रा साहिबाने फ़िक्र गौर करें कि पाकिस्तान में लाखों के हिसाब से पीर खाने हैं और इन्हें देखा जाए तो वही काम कर रहे हैं जो बुज़ुर्गों ने किया। दुआ करते हैं और दुआ देते हैं। जहाँ कवाली होती थी वहाँ कवाली जारी है, जहाँ महफिल ज़िक्र थी वहाँ महफिल ज़िक्र जारी है। हर वो काम हो रहा है। अब एक शख्स पीर साहब के पास गया कि जनाब दुआ करें, तो उन्होंने दुआ कर दी। फ़र्ज़ करो दुआ मंजूर हो गई और अगर बच्चे से कत्ल हो गया और बच्चे की माँ ने पीर साहब से कहा कि आप दुआ करें मेरा बेटा बरी हो जाए। पीर साहब ने जेन्युइनली दुआ की और बेटा बरी हो गया। अब मकतूल का हक जो है वो किधर गया? आप बात समझ रहे हैं ना? इसलिए दुआ करने वाला ये ख्याल करे कि उसकी दुआ करने के अमल से किसी और का हक ख़त्म ना हो जाए। कहीं ऐसा ना हो कि दुआ के पूरा होने से कोई और शख्स किसी चीज़ से महरूम हो जाए। दुआ आम तौर पर यहाँ आकर दिक्कत पैदा हुई कि मशाइख ने हर एक के लिए दुआ कर दी, हर एक के लिए दुआ, और नाजायज़ ख्वाहिश के लिए दुआ। अगर आकर कहते हैं कि नंबर निकल आए, कोई लॉटरी निकल आए, अगर जेन्युइन दुआ करी और लॉटरी निकल आई तो फिर ये सारा निज़ाम ही गलत हो गया। लोग अगर कहते हैं कि दुआ करें कि घोड़ा डरबी रेस जीत जाए। दुआ का मुकाम ये है कि अल्लाह और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलने वालों को जब कोई बात समझ ना आए तो दुआ के ज़रिए उसका हल इन्हें ला दो। उसके अलावा जो बात है वो दुआ का मुकाम नहीं है। जिस ज़ात से दुआ कर रहे हो उस ज़ात ने रास्ता बता दिया, उस रास्ते के मुताबिक चलो। दुआ का ये मुकाम है कि दुआ अल्लाह की तरफ जाती है और अल्लाह से तासीर लाती है। एक शख्स जो यतीम का माल हज़म कर गया कहता है कि दुआ करो कि बस अल्लाह मुझ पर रहम करे। अल्लाह तुझ पर तब रहम करेगा जब तू यतीम का माल वापस कर दे। अब तू जुल्म करने के बाद रहम मांग रहा है तो ये तो बड़ी गलत बात है। इसलिए दुआओं के पर्दे में बड़े जुल्म होते रहे हैं। अल्लाह ताला रहम फरमाए। अब आप दुआ करनी बंद ही कर दो। अब आप जनरल दुआ करो, कौम के लिए दुआ करो, मिल्लत के लिए दुआ करो कि ये बच जाए। और वो लोग जिन्होंने मुल्क को खाया उनके लिए ये दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह ये हिस्सा उनको हज़म ना हो। दुआ करो कि जिसने यतीम का माल खाया है उसको हज़म ना हो, उसको खुद ही पेट में दर्द हो ताकि ये वापस कर दे। एक दूसरे का माल हज़म करने के बजाय इसकी आदत अब बंद हो जाएगी। आप एक दूसरे के माल ना खाया करो, माल यतीम ना खाओ, एक दूसरे का माल भी ना खाओ और धोखा ना करो। जितनी बातें अल्लाह ताला ने मना की हैं इन बातों से बचो। और फिर दुआ का मुकाम ये है कि जहाँ कोशिश नहीं पहुँचाती वहाँ दुआ पहुँचाएगी। मरीज़ कोशिश करके थक चुका है, डॉक्टर दवा दे चुके हैं और अब दुआ की ज़रूरत है। या फिर वो आदमी दुआ करे जो डॉक्टर के पास शुरू से ही ना जाए, वो कह सकता है कि देखा जाएगा। दुआ के ज़रिए चलने वाले बेशुमार लोग हैं। दुआ ने आज तक डॉक्टर की एक गोली भी नहीं खाई है। वो दुआ के कायल हैं और दुआ को मानते हैं। इसलिए ये देखो कि अल्लाह के साथ तुम्हारे ताल्लुक़ की जितनी रेंज है उतनी ही दुआ की रेंज है। अल्लाह करीम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह के दर्जात को बुलंद फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि